سانحہ آرمی پبلک سکول کے زخمی طالب علم احمد نواز تعلیم کے میدان میں پاکستان کا نام روشن کر رہے ہیں. وہ پرتگال میں ہونے والے یورپین ممالک کی ایسٹوریل شرکت کریں گے. کہتے ہیں کہ اپنے ملک کی نمائندگی کر کے پاکستان کا مثبت امیج اجاگر کروں گا. برمنگھم میں نمائندہ 92 نیوز عابد قاسمی سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے ان کا کیا کہنا تھا یہ دیکھتے ہیں. کل ہم ایسٹوریل کانفرنس پرتگال میں جا رہے ہیں جو ایک گلوبل کانفرنس ہے. اس کانفرنس میں جو ہے تو دنیا بھر سے لیڈرز جو ہے پرائم منسٹرز پریزیڈنٹس اور نوبل پرائز لوریٹس جو ہے اس میں پارٹیسپیٹ کریں گے. تو اس کانفرنس میں مجھے ایز اے کی نوٹ اسپیکر بلایا گیا ہے اور یہ میرے لیے ایک فخر کی بات ہے کیونکہ اس کانفرنس میں جو ہے تو سارے پرائم منسٹرز اور پریزیڈنٹس ہوں گے اور امانگ دیم آئی ول بی ریپرزینٹنگ آرمی پبلک اسکول کے جو شہید ہے جو زخمی تھے. اس کے علاوہ جو پاکستان کے جتنے مطلب شہید ہیں تو ان سب کو میں ریپرزینٹ کروں گا, پاکستان کی یوتھ کو میں ریپرزینٹ کروں گا. اور میں نے جو ایجوکیشن کے لیے اور یوتھ امپاورمنٹ کے لیے ایک کمپین سٹارٹ کی تھی تو یہ اس میں ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہے اور میں کوشش کروں گا کہ پاکستان کا نام بہت اچھے سے اچھا ریپرزینٹ کر سکوں اس کانفرنس میں.